बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरमा आज 23 फरवरी 2022 है और बुध का रोज़ है। बुध के रोज़ के ख़बरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे ख़बरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की ख़बरें भी शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली ख़बर का ताल्लुक स्पेन के शहर बार्सिलोना से है कि बार्सिलोना में मुतय्यन पाकिस्तान के कौंसल जनरल मिर्ज़ा सुलेमान बाबर बेग ने स्पेनिश और कतालान मीडिया हाउसेस के नुमाइंदों के साथ मुलाकात की, जिनमें इल पेरियाडिको दे कतालूनिया, इल पाइस, कादेना सेर, ला वनगुआर्डिया, दियारियो एरा और मेट्रोपोलिटाना से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफ़ी मौजूद थे। 2 घंटे से ज़ायद अरसा जारी रहने वाली मुलाकात के दौरान मुतअद्दिद अमूर पर तबादला ख्याल किया गया, जिनमें स्पेन में पाकिस्तानी कम्युनिटी को दरपेश मसाइल, दोहरी शहरियत, पाकिस्तान स्पेन ताल्लुकात, भारत के ज़ेर तसल्लुत मकबूजा जम्मू कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल और वहाँ इंसानी हकूक़ की बदतरीन कैफियत और पाकिस्तान में मुकीम अफ़गान महाजरीन के मसाइल जैसे अहम अमूर शामिल थे। इस मौका पर खिताब करते हुए कौंसल जनरल मिर्ज़ा सुलेमान बाबर बेग ने कहा कि कतालूनिया में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी इंतहाई मेहनती अफराद पर मुश्तमिल है और स्पेनिश मईशत में कई तरीक़ों से अपना हिस्सा डाल रही है। कौंसल जनरल ने पाकिस्तानी तारकीन वतन को दरपेश मुख्तलिफ मसाइल पर भी मीडिया से मुतल्लिक मेहमानों की तवज्जो दिलाई, जिनमें स्पेन में नई मसाजिद की तामीर, मुस्लिम कब्रिस्तान और मैयतों की पाकिस्तान तरसील और तदफीन शामिल थे। कौंसल जनरल ने मीडिया के नुमाइंदों को कोविड-19 के औकात में पाकिस्तानी टैक्सी ड्राइवर्स के इंतहाई मस्बत किरदार से भी आगाह किया। स्पेन में एरते की मुद्दत को 1 माह के लिए बढ़ा दिया गया है और अब एरते की मुद्दत मार्च के आखिर तक कर दी गई है। वर्कर्स यूनियन के साथ हुकूमती माहदे के बाद मंगल को वज़रा कौंसिल ने इसकी मंजूरी दे दी है, जिसके बाद नई मुद्दत सरकारी गज़ट का हिस्सा बन गई है। स्पेन में इस वक्त 1,20,000 वर्कर्स एरते के निज़ाम से वाबस्ता हैं और कोरोना की वजह से काम से तो फारिग हैं, मगर मुलाजमत के कॉन्ट्रैक्ट अभी चल रहे हैं और वो तनख्वाह का 70% हुकूमत से वसूल कर रहे हैं। लेबर यूनियंस ने एरते की मुद्दत में इजाफे की खबर को खुशकुन करार दिया है। स्पेन में रवां साल 1 जनवरी से कम अज़ कम उजरत 965 यूरो माहाना से बढ़ाकर 1,000 यूरो कर दी गई है। इसकी मंजूरी मंगल को वज़रा की कौंसिल ने दी है। ये इजाफा 1 जनवरी से लागू होगा। इस बात का ऐलान वफाकी वज़ीर योलंदा दियास ने किया है। उन्होंने बताया कि इस इजाफे की मंजूरी लेबर यूनियन से मुज़ाकरात के बाद की गई है। कतालूनिया में ख़वातीन मर्दों के मुकाबले में औसतन 500 यूरो कम कमाती हैं। 2019 में सिनफी तनख्वाह का फ़र्क 20.6% था, जो कि 2008 में रिकॉर्ड शुरू होने के बाद सबसे कम तादाद है। ये मुसलसल 5वीं सालाना तनख्वाह की कमी है। कतालान हुकूमत का मौक़िफ़ है कि सिनफी तनख्वाह का फ़र्क नाकाबिल कबूल है। स्पेन में मंगल के रोज़ कोविड-19 की वजह से 173 नई अमवात रिकॉर्ड की गई, जिसके बाद वबाई अमराज के आगाज़ से लेकर अब तक कोरोना से हलाक होने वालों की मजमूई तादाद 98,635 तक जा पहुंची है। मंगल के रोज़ 22,194 नए इन्फेक्शन का इंदराज भी हुआ, जिसके बाद स्पेन में कोरोना मुतासरीन की मजमूई तादाद 1,08,80,194 हो चुकी है। इस वक्त स्पेन के अस्पतालों में 8,859 अफराद दाखिल हैं, जिनमें से 1,185 ICU में ज़ेर इलाज हैं। कतालूनिया की सड़कों पर वीकेंड बहुत ही अफसोसनाक रहा और जुमा से लेकर अब तक कतालान शहरों पर 5 अफराद हलाक हो चुके हैं और रवां साल के आगाज़ से लेकर अब तक मजमूई तौर पर 21 अफराद मौत के मुंह में चले गए हैं। हफ्ता के रोज़ एक 21 साला शख्स की मौत हो गई, जबकि उसकी गाड़ी बिलानोवा देल बायस के करीब एक दरख्त से टकरा गई। इस गाड़ी में सवार दीगर 3 नौजवान ज़ख्मी हो गए थे। इसी रोज़ तारागोना में आपे सिएते पर एक ट्रक की गाड़ी के टकराने के बाद एक कार का ड्राइवर हलाक हो गया। एक और मोहलक हादसे में एक 22 साला खातून बेदरस में अपनी जान से हाथ धो बैठी। इस हादसे का मूजब बनने वाली गाड़ी के ड्राइवर को मनशियात के इस्तेमाल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया गया। सांता सुजाना में मारिज़मा के इलाके में एक 70 साला शख्स N2 पर ट्रैफिक हादसे में हलाक हो गया था। 5वीं हलाकत उसाना में से ससिंता 2 पर हुई, जहां 2 गाड़ियों की टक्कर में एक 28 साला कार ड्राइवर हलाक हो गया था। टकराने वाली वैन के तमाम सवार ड्राइवर समेत ज़ख्मी हुए। इतवार हादसात की वजह से बाज़ शाहराहों पर गाड़ियों की कतारें लग गई, मगर इन हादसात में कोई जानी नुकसान की इत्तला नहीं है।
بحیرہ روم کا خطہ ترک وطن یا مہاجرت پر مجبور ہزاروں انسانوں کے لیے ایک علامت بن چکا ہے۔ مسنگ مائیگرینٹس پروجیکٹ کے مطابق 2021 میں بحیرہ روم میں 2048 افراد لاپتہ ہوئے، جبکہ 2014 سے اب تک بحیرہ روم میں یورپ کی سرحدوں میں داخل ہونے کے خواہش مند قریباً 23,000 انسان لاپتہ ہیں۔ تونس تارکین وطن کی یورپ کی طرف روانگی کے اعتبار سے مرکزی اہمیت کا حامل ہے۔ یہی وہ علاقہ ہے جہاں سے لوگ شمالی افریقہ سے نکل کر یورپ کی طرف اپنی قسمت آزمائی کے لیے نہایت دشوار گزار خطرناک راستہ اختیار کرتے ہیں۔ اسپین کے صوبہ کاتالونیہ کی جنرلیتات ریلوے یعنی FGC ٹرینوں کی 9 روزہ ہڑتال کا منگل سے آغاز ہو چکا ہے اور جمعہ 4 مارچ تک جاری رہے گا۔ ہڑتال کے دوران ٹرینوں کی کم از کم سروس جاری رہے گی۔ ہڑتال کے دنوں میں موبائل ورلڈ کانگریس کا ایونٹ بھی ہو رہا ہے اور اس دوران 85% ٹرینوں کی سروس جاری رہے گی۔ بارسلونا میں فارمیسیوں پر پرتشدد ڈکیتیوں کا ملزم گرفتار ہو گیا۔ 47 سالہ ملزم ہسپانوی شہریت کا حامل ہے۔ اس نے بارسلونا کی 3 فارمیسیوں میں ایک ہی قسم کی ڈکیتیاں کی۔ ملزم گاہک بن کر داخل ہوا اور موقع پا کر فارمیسی میں کام کرنے والی لڑکیوں کو تشدد کا نشانہ بنایا اور کیش رجسٹر سے رقم نکال کر فرار ہو گیا۔ گرفتار ملزم پہلے ہی مجرمانہ ریکارڈ کا حامل ہے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل بارسلونا۔ کاتالونیہ کے علاقے فگیرس میں سے 252 پر ایک ٹریفک حادثے میں ایک موٹر سائیکل سوار ہلاک ہو گیا۔ حادثے میں موٹر سائیکل بے قابو ہو کر روڈ سے اتر گئی اور نتیجتاً موٹر سائیکل سوار اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ بارسلونا کے نواحی علاقے سبادل میں واقع میڈیا مارکیٹ کا سیکورٹی گارڈ ڈکیتی کی کوشش کے بعد ہلاک ہو گیا۔ ابتدائی تحقیقات سے معلوم ہوا کہ سیکورٹی گارڈ کی موت دل کا دورہ پڑنے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ پولیس موسس اسکواڈرا کے مطابق یہ واقعہ صبح 5 بجے کے قریب 6:58 موٹر وے پر واقع سٹور میں پیش آیا۔ امریکی عدالت نے ایک پاکستانی شہری کو ہیلتھ کیئر فراڈ اسکیم اور منی لانڈرنگ کی سازش کا مجرم قرار دیتے ہوئے 12 سال قید اور 8.5 ارب روپے یعنی $48 ملین جرمانے کی سزا سنائی ہے۔ اس شخص نے بھارتی سمیت متعدد جعلی شناختیں استعمال کی تھی۔ راولپنڈی سے تعلق رکھنے والا محمد عتیق ہوم ہیلتھ کیئر کنسلٹنگ کے اسلام آباد آفس میں کام کرتا تھا۔ جج نے محمد عتیق کا $2.4 ملین کا کیشیئر چیک اور $1 ملین سے زائد کی نقد رقم ضبط کرنے کا بھی حکم دے دیا ہے۔ UAE کی حکومت نے پاکستان اور دیگر 3 ممالک سے دبئی اور شارجہ جانے والے مسافروں کے لیے ہوائی اڈوں پر روانگی سے قبل ریپڈ اینٹی جن ٹیسٹ کروانے کی شرط ختم کر دی ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی کے ترجمان نے بتایا کہ البتہ پاکستان، بنگلہ دیش، بھارت اور سری لنکا کے مسافروں کو روانگی کے 48 گھنٹوں کے اندر PCR ٹیسٹ کا سرٹیفکیٹ جمع کرانا ہوگا۔ 48 گھنٹے کی مدت اس وقت شروع ہوگی جب نمونہ لیبارٹری میں جمع کرایا جاتا ہے۔ آسٹریلیا میں 2 سال سے عائد کرونا وائرس کی سخت سفری پابندیوں میں نرمی کر دی گئی ہے۔ آسٹریلیا نے کل سے غیر ملکیوں کے لیے اپنی بین الاقوامی سرحدیں کھول دی ہیں، جبکہ ویکسین کی ڈوز لگوانے والے مسافروں کو آسٹریلیا آمد پر کوارنٹین کی ضرورت بھی نہیں ہوگی۔ تاہم غیر ویکسینیشن افراد کو 14 دن اپنے خرچے پر ہوٹل میں کوارنٹین میں رہنا ہوگا۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 6438465515۔ مائیکروسافٹ کے بانی بل گیٹس نے خبردار کیا ہے کہ کووڈ-19 جیسی ایک اور وبا جلد دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے۔ بل گیٹس کا امریکی میڈیا کو دیے گئے انٹرویو میں کہنا تھا کہ کووڈ-19 سے شدید بیماری کے خطرات ڈرامائی طور پر کم ہو گئے ہیں کیونکہ لوگ وائرس سے مدافعت حاصل کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تاہم ممکنہ طور پر کرونا وائرس فیملی سے تعلق رکھنے والے مختلف پیتھوجن سے نئی وبا پھیل سکتی ہے۔ شمالی افریقی ملک الجزائر میں حکام نے 3 افریقی مردوں کو گرفتار کر لیا ہے جو کہ مبینہ طور پر خواتین کا بہروپ بھر کر دولت مند خلیجی ریاست دبئی جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ اطلاعات کے مطابق
مطابق 3 سیاہ فام امریکی مردوں نے بہت زیادہ میک اپ کر کے اپنے چہرہ نقاب میں چھپا کر خود کو خواتین ظاہر کیا تاکہ وہ دبئی پہنچ سکے، مگر راستے میں ہی گرفتار ہو گئے۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ نئی خبروں اور نئی رپورٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ تب تک اللہ حافظ۔